تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. وقال عليه الصلاة والسلام: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. وقالت عليه الصلاة والسلام: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا يا عباد الله إخوانا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستوں، بزرگوں، عزیز دینی ایمانی بھائیوں، جس طرح انسان کے جسم کو بیماریاں لگتی ہیں، ایسے ہی انسان کی روح بھی بیمار ہوتی ہے اور اسے بھی بیماریاں پکڑتی ہیں. جسم اللہ نے مٹی سے بنایا ہے، اس کا علاج مٹی سے نکلنے والی چیزوں کے ساتھ جوڑا ہے. روح اللہ کا حکم ہے اور اللہ کا امر ہے، وہ خالص اللہ کی طرف سے ملنے والی اور آنے والی ایک نعمت ہے. لہذا اللہ تعالیٰ نے اس کی بیماریوں کا علاج بھی اپنی طرف سے اتاری جانے والی وحی کے اندر رکھا ہے. انسان کو اس دنیا میں بیک وقت دو طرح کی بیماریوں سے اپنے آپ کی حفاظت کرنا ہر انسان کا کام اور ذمہ داری ہے. جس اہتمام کے ساتھ ہر انسان اپنے آپ کو جسم کی بیماریوں سے بچاتا ہے، مجھے شوگر نہ ہو جائے، بی پی نہ ہو جائے، کینسر نہ ہو جائے، ہارٹ اٹیک نہ آ جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، اس سے زیادہ اہتمام سے انسان کو اپنی روح کی بیماریوں سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے. کیونکہ دوستوں، جسم کی بیماریوں سے آدمی کا جسم تباہ ہوگا اور روح کی بیماریوں سے آدمی کی آخرت تباہ ہو جاتی ہے. اس دنیا میں سب سے خطرناک بیماری، سب سے خطرناک مرض اور آدمی کو تباہ کر دینے والی بری صفت اگر کوئی ہے تو وہ حسد کی بیماری ہے. آسمانوں پر اللہ کی سب سے پہلی نافرمانی حسد کی شکل میں ہوئی ہے، اور دنیا میں بھی اللہ کی سب سے پہلی نافرمانی حسد کی شکل میں ہوئی ہے. حسد ایک خطرناک بیماری ہے اور ایک خطرناک مرض ہے جو انسان کے اندر عموماً سرایت کر جاتا ہے اور اس کو اس کا اندازہ بھی نہیں ہوتا اور اس کو احساس بھی نہیں ہوتا. اور بعض دفعہ حسد کرنے والا اپنی اس بیماری میں اس درجے آگے بڑھ جاتا ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ دوسرے کو نقصان پہنچائے، خود اپنے آپ کی تباہی کا انتظام کرتا ہے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں جنت میں جانے کے لیے اعمال بتائے کہ یہ عمل کرنے سے جنت ملے گی، یہ عمل کرنے سے جنت ملے گی، وہیں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے اعمال بھی بتائے کہ جن کے رکنے سے اور جن سے بچنے سے آدمی کو جنت ملے گی.
گناہوں سے بچنا بھی انسان کے لیے جنت میں داخلے کا سبب ہے۔ صرف نیکیوں کا کر لینا اور عبادات پر مطمئن ہو جانا اور بڑی لمبی چوڑی تسبیحات پر مطمئن ہو جانا، یہ آدمی اپنے ذکر اور اپنی تہجد پر مطمئن ہو جائے اور اندر کی خرابیوں کو اور اندر کی برائیوں کو اور اندر کی بیماریوں کو اس کو اگر صحیح کرنے کی کوشش نہ کرے تو اس بات کا بہت بڑا امکان باقی رہتا ہے کہ یہ بیماریاں اس کی دنیا میں بھی نقصان دہ اس کے لیے بن جائیں اور آخرت میں بھی اس کے لیے نقصان دہ بن جائیں۔ ان ساری بیماریوں میں حسد ایک ایسی بیماری ہے جو ہمارے معاشرے میں اس وقت سرایت کی ہوئی ہے، ہمارے معاشرے میں اس وقت گھر کیے ہوئی ہے اور ہر دوسرا تیسرا آدمی اس بیماری کے اندر اس درجے مبتلا ہے کہ میں اکثر کہتا ہوں کہ لوگ اپنی پریشانیوں اور تکلیفوں کی وجہ سے پریشان نہیں ہیں بلکہ لوگ دوسروں کی راحتوں اور دوسروں کی خوشیوں کی وجہ سے زیادہ پریشان۔ حسد کہتے کسے ہیں؟ عربی کا یہ لفظ ہے حسد، اس کا فعل بنتا حسد، یحسد حسد، اس کے معنی آتے ہیں اللہ تبارک و تعالی دنیا میں کسی کو، چاہے وہ مالی ہو، چاہے وہ دینی ہو، چاہے وہ جسمانی ہو، چاہے وہ کسی لائن کی کوئی نعمت ہو، اللہ تعالی دنیا کے کسی بندے کو کوئی نعمت سے نوازیں، اللہ تعالی دنیا میں کسی بندے کو کسی دولت سے نوازیں، اللہ کسی کو مال زیادہ دے دے، اللہ کسی کو چہرہ اچھا دے دے، اللہ کسی کو طاقت و قوت دے دے، اللہ تعالی کسی کو ذمہ دار بنا دے، اللہ تعالی کسی کو سربراہ بنا دے، اللہ تعالی کسی کو بادشاہ بنا دے، اللہ کسی کو اونچا مقام عطا کر دے، اللہ کسی کے لیے عزتوں کے فیصلے کر دے، اللہ کسی کے لیے عہدے کے فیصلے کر دے، یا اللہ کسی کو دین میں ترقی دے دے، اللہ کسی کو تقوی کی دولت سے مالا مال کر دے، اللہ کسی کو عبادات کا شوق دے دے، چاہے جس لائن کی کوئی نعمت ہو، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے پر اس نعمت کو اتارے تو دوسرے لوگ جو اس بندے کو دیکھ رہے ہیں، دوسرے لوگ جو اس بندے کا مشاہدہ کر رہے ہیں اور دوسرے لوگ جو اس بندے کے اطراف کے ہیں، اسلام کا اور شریعت کا حکم یہ ہے کہ یہ اپنے اس بھائی کو ملنے والی اس نعمت پر خوش ہو جاتے ہیں، اپنے بھائی کو ملنے والی اس نعمت پر یہ بھی مسرت اور شادمانی کے جذبات اپنے اندر پاتے ہیں، اپنے بھائی کو ملنے والی اس نعمت پر یہ بھی بہترین خوشیاں مناتے ہیں، بجائے اس کے اگر یہ ہو رہا ہے کہ کسی کو ملی ہوئی نعمت پر دل کے اندر ایک گھٹن ہو رہی ہے، دل کے اندر ایک تکلیف ہو رہی ہے اور دل کے اندر ایک عجیب و غریب احساس جنم لے رہا ہے کہ یہ ایسا کیوں ہوا اور اسے کیوں ملا اور اس کو کیوں ملنا چاہیے تھا، تو یاد رکھیں یہی وہ جذبہ ہے جسے عربی میں حسد کہتے ہیں۔ اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قباحتیں اور شناعتیں بتائیں، اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے باضابطہ اللہ سے حاسدوں کے حسد سے پناہ مانگنے کی درخواستیں کروائیں۔ کہ عربی میں حسد کہتے ہیں اس کے مختصر جملے میں تمنی و زوال النعمہ، اللہ کسی کو کوئی نعمت دے تو اس کی ملی ہوئی اس نعمت کے ختم کرنے کی یا زائل کرنے کی دعا کرنا اور نیت کرنا کہ اسے نہ ملے، اسے کیوں ملی ہے اس سے چھن جائے، اسے کیوں ملی ہے اس سے ہٹ جائے، اسے کیوں ملی ہے یہ اس سے محروم ہو جائے، اسے کیوں ملی ہے یہ اسے بھی نہ ملے اور اسے بھی نہ ملے، یہ ہے حسد۔ اور یہ خطرناک اور بہت ہی زیادہ مہلک ترین بیماری ہے۔ اور پھر اس میں درجات ہوتے ہیں، ایک درجہ تو یہ ہے کہ آدمی کسی کو نعمت ملنے پر دل میں یہ جذبہ پائے اور سوچے اس درجے میں پہنچ جائے کہ یہ نعمت اس سے چھن جانی چاہیے، مجھے ملے نہ ملے، کسی اور کو ملے نہ ملے، بس اس کے پاس باقی نہیں رہنی چاہیے۔ اور بعض دفعہ یہ نیت ہوتی ہے کہ یہ اس سے چھن کر مجھے مل جائے، اور بعض دفعہ یہ نیت ہوتی ہے کہ یہ تو اس کا حقدار ہے، میں اس کے لیول کے مناسب اور اس کے برابر اور اس حیثیت کا نہیں ہوں، لہذا اس کو بھی نہ ملے، مجھے بھی نہ ملے اور کسی کو بھی نہ ملے۔ یہ تینوں بھی وہ جذبے ہیں اور یہ تینوں بھی وہ سوچے ہیں جو حرام سوچے ہیں
اور قرآن کریم نے ان تینوں جذبوں کو حرام کیا ہے، یہ تینوں جذبے حرام ہیں کہ اللہ کے کسی بندے پر نعمت کو دیکھ کر اس کے ہٹنے کی یا اس کے پاس سے نکل جا کر خود کے پاس آ جانے کی یا یہ کہ اس کو اس تک نہ پہنچنے کی کوشش کرنا، یہ خطرناک ترین بیماری ہے جو آج ہمارے معاشرے میں عجیب آفت یہ ہے کہ عام ہے۔ لوگ ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں، لوگوں کو ایک دوسرے کی اچھائیاں پسند نہیں آتی، لوگ ایک دوسرے کی دنیاوی اور اخروی نعمتوں سے جلنا شروع کر دیتے ہیں، دلوں میں ایک عجیب و غریب قسم کی کیفیتیں انہیں محسوس ہونا خود شروع ہو جاتی ہیں۔ کسی کے بارے میں اچھا سنے تو اس کو تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے، کسی کے بارے میں اچھی خبر آئے تو اس کے دل میں گھٹن ہونا شروع ہو جاتی ہے، کسی کے بارے میں کوئی اچھی بات سننے میں آئے تو اس کے اندر کی کیفیت بدلنا شروع ہو جاتی ہے، اور یہ تلاش میں رہتا ہے کہ اس کی اس نعمت کو اس سے کس طرح زائل کر دو۔ بعض دفعہ آدمی صرف خواہش اور نیت اور ارادے پہ نہیں ہوتا بلکہ حسد کے جتنی مقدار بڑھے گی اس کے اعتبار سے اس کا کینہ اور اس کا کپٹ بڑھتے ہوئے بعض دفعہ وہ عملی اقدامات کی طرف بھی کوشش کرتا ہے کہ اس کو اس منصب سے میں کیسے ہٹا دوں، کوشش کرتا ہے کہ اس کی اس عزت پر میں کیسے دھبا لگا دوں، کوشش کرتا ہے کہ اس کے اس نام کو میں کیسے خراب کر دوں، کوشش کرتا ہے کہ کیسے میں اس کے کاروبار کو تباہ کر دوں، کوشش کرتا ہے کہ کیسے اس کو اس کے عہدے سے میں ہٹا دوں۔ یہ دنیا کی اس جنگ میں اور دنیا کے اس میدان میں روزانہ لوگوں کی حرکتیں ہیں اور روزانہ لوگوں کے کام ہیں اور روزانہ لوگوں کی وہ کوششیں ہیں جو ہماری کھلی آنکھوں سے ہمیں نظر آتی ہیں۔ دیکھیں آپ مارکیٹوں میں چل کر، دیکھو آپ بازاروں میں جا کر، دیکھو آپ عام روزانہ کی زندگیوں میں چل کر، دیکھو آپ بھائیوں کے آپس کے مقابلوں کو، اور دیکھو آپ بہنوں کے مقابلوں کو، اور دیکھو آپ دیورانیوں اور جٹھانیوں کے مقابلوں کو، کیا ہے ہر جگہ اور ہر موقع پر یہ بات آپ کو نظر آئے گی اور ہم سب کو نظر آئے گی کہ ایک جذبہ ہے خراب، اور ایک ایسی عجیب و غریب بیماری ہے جو آدمی کو کسی پہر چین لینے نہیں دے رہی۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ اصل مسئلہ یہ ہے، حسد سب سے مہلک ترین بیماری ہونے کی وجہ اور بنیادی اس کا سبب یہ ہے کہ حسد کرنے والا سامنے جس کو نعمت ملی ہے اس سے نہیں لڑ رہا ہوتا ہے، بلکہ حسد کرنے والا اپنے عمل سے، اپنی سوچ سے، اپنے قول سے وہ نعمت ملنے والے سے نہیں لڑتا بلکہ نعمت کے دینے والے اللہ سے لڑ رہا ہوتا ہے۔ تو حاسد اور حسد کرنے والا کسی بندے کے خلاف نہیں ہوتا، وہ بالراست اللہ کے خلاف ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو کیوں دیا، آپ نے اسے یہ نعمت کیوں دی، آپ نے اسے اتنا اونچا کیوں کر دیا، آپ نے اس کا نام اتنا بڑا کیوں کر دیا، آپ نے اسے اتنی دولت کیوں دے دی، اسے کیوں صدر بنا دیا، اسے کیوں عہدہ دلا دیا، اسے کیوں اتنا چہرہ اچھا دے دیا، اسے کیوں یہ اچھی خاندان دے دیا، اسے کیوں یہ اچھی نعمتیں دے دی۔ وہ گویا اللہ پر اشکال کر رہا ہوتا ہے، وہ گویا اللہ کی مخالفت کر رہا ہوتا ہے، گویا وہ اللہ کی تقسیم پر سوال اٹھانے والا ہوتا ہے۔ اور نوکر اور غلام کو کبھی بھی ایسی جرت نہیں کرنی چاہیے کہ وہ مالک کے فیصلوں پر اعتراض کرے۔ بندہ ہے، بندہ رہ کر جینا چاہیے، غلام ہے، غلاموں والی زندگی جینا چاہیے، نوکر ہے، یہ اگر شاہی کرنے جائے گا اور یہ نوکر اگر بادشاہی کرنے جائے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ بادشاہ اس کو اپنے دربار سے محروم کر دے گا۔ غلام مالک بننے جائے گا تو یہ کہیں کا نہیں رہے گا، یہ بلکہ دھتکار دیا جائے گا۔ ایسے ہی بندہ جب حسد کی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں کو بھی ایسے ہی تباہ کر دیتے ہیں اور برباد کر کے چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ وہ اللہ سے ٹکر لے رہا ہوتا ہے، اللہ کے مقابلے میں آ رہا ہوتا ہے، اور اللہ کو گویا اللہ کی تقسیم پر سوال اٹھانے والا بنتا ہے۔ یہ صاف اللہ تعالیٰ نے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیماری سے رکنے کا اور اس بیماری سے بچنے کا امت کو حکم دیا ہے، بلکہ کہا کہ یاد رکھو پچھلی قومیں جن بیماریوں کی وجہ سے تباہ ہوئی ہیں اور جن برائیوں کی وجہ سے تباہ ہوئی ہیں
اور ان پر اللہ کے عذابات اترے ہیں اور اللہ کی پکڑ اتری ہے. ان بیماریوں میں سے ایک بیماری حسد کی بھی بیماری ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ دیا تھا کہ یہ بیماری آگے چل کر میری امت کے اندر بھی سرایت کرے گی, میری امت کے اندر بھی یہ بیماری جگہ پکڑے گی, اور اس کے نتیجے میں یہ امت ایک دوسرے کے کینے میں, ایک دوسرے کے بغض میں, ایک دوسرے کی اندرونی دشمنیوں میں ایسے مبتلا ہوگی کہ ان کا اجتماع اور ان کا اتحاد ٹوٹ کر پارا پارا ہو جائے گا, کچھ نہیں بچے گا. کیونکہ حسد کا بنیادی نتیجہ ہے انتشار, حسد کا بنیادی نتیجہ ہے افتراء, حسد کا بنیادی نتیجہ ہے آپس کی اجتماعیت کا ٹوٹ جانا. حسد کی وجہ سے تکبر آدمی کے اندر پیدا ہوتا ہے, حسد کی وجہ سے کینہ آدمی کے اندر پیدا ہوتا ہے, حسد کی وجہ سے بغض کا آدمی بیمار ہوتا ہے, اور حسد کی وجہ سے عداوتوں اور دشمنیوں کی بیماریاں ایسی آدمی کے اندر لگ جاتی ہیں کہ بعض دفعہ خود اپنے آپ کو یہ تباہ کر کے چھوڑتا ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا, قرآن کریم نے منع کیا اور صاف کہا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے مخالفت کرنے کی وجہ یہودیوں اور عیسائیوں کی کیا تھی, قرآن بیان کر رہا ہے. یہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے نہیں, مسئلہ یہ بھی نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی جھوٹے اور غلط نبی ہیں, مسئلہ یہ بھی نہیں ہے کہ ان کی کتابوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح علامتیں موجود نہیں, بلکہ صاف ہیں. قرآن کریم کی شہادت اور گواہی ہے اس بات پر, الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم. یہ یہودی اور عیسائی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نشانیوں اور علامتوں کی بنیاد پر آپ کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے کوئی باپ اپنی اولاد کو پہچانتا ہے. بیٹے کے باپ کے پہچاننے میں شک ہونے کی گنجائش ہے, لیکن باپ کے بیٹے کے پہچاننے میں شک ہونے کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی. باپ کو معلوم ہوتا ہے یہ میرا بچہ ہے, پیدائش سے لے کر جوانی تک اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اس کے سامنے ہوتا ہے. جس طرح یہ اپنی اولادوں کو پہچانتے ہیں ایسے ہی آپ کو پہچانتے ہیں, لیکن یہ آپ کی مخالفت کی وجہ ہے اور آپ سے بغض اور آپ کی دشمنی کی وجہ ہے. اگر ان کے ساتھ کوئی ہے تو وہ بنیادی وجہ ہے حسد کی, کہ یہ نبوت کی نعمت بنی اسحاق اور بنو اسرائیل سے نکل کر بنو اسماعیل میں کیوں چلی گئی, ان کو کیوں ملا, ہمیں کیوں نہیں ملا. ہمارا خاندان اس قابل تھا, بنی اسرائیل اس قابل تھے کہ آخری نبی ان میں آئے, لیکن یہ کیا ہو گیا کہ بنو اسماعیل ان کے خاندان میں آخری نبی آئے. جان رہے ہیں واقعات بھرے پڑے, میں سنانے جاؤں تو تفصیلی بات ہو جائے گی. واقعات بھرے پڑے ان یہودیوں کے اندر کی گفتگو کے جو اندر کے بعد میں مسلمان ہونے والوں نے فاش کیے. صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ جو آگے چل کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ بنی, وہ کہنے لگی میرے باپ کو میرے چچا کو اطلاع ملی تھی کہ مدینہ میں آخری نبی کا ظہور ہوا ہے, یہ حضور کو جانچنے کے لیے مدینہ آئے تھے اور پھر واپس خیبر پہنچے, اور میں ان کی بات سن رہی تھی پردے کے پیچھے سے کہ چچا میرے باپ سے کہہ رہا تھا انہو ہو, یہ وہی نبی ہے جس کی علامت کتاب میں ہے. باپ نے مجھ سے کہا, میرے باپ نے میرے چچا سے کہا تھا خدا کی قسم یہ وہی نبی ہے جس کا تذکرہ موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام نے کیا تھا. پھر دونوں نے کہا اب کیا کرنا چاہیے, کہ بنی اسرائیل میں پیدا نہیں ہوئے اس لیے مخالفت کرنی چاہیے. حسد ہے. میں اسے شروع میں عرض کیا کہ اس آسمان پر سب سے پہلا گناہ اگر کسی کوئی ہوا ہے تو وہ حسد کا ہوا, اور اس زمین پر سب سے پہلا گناہ اگر کوئی ہوا ہے تو وہ حسد کا ہوا. یہ دو حسد کے گناہ ہیں. جو سب سے پہلا حسد شیطان نے کیا ہے آدم علیہ السلام سے, سب سے پہلا حسد شیطان نے کیا ہے آدم علیہ السلام سے. اور آپ غور کریں کہ ایسا شخص اور ایسی ذات اور ایسی شخصیت جو ہزاروں سال سے اللہ کی حمد و ثنا میں لگی ہوئی ہو, ایک حسد کی بیماری نے اس کو مردود شیطان اور ابلیس بنا دیا. فخرج منہا فَإِنَّكَ رَجِيمٌ, نکل جا تو مردود ہے. وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ, اور قیامت تک تجھ پہ لعنت ہے.
ہزاروں سال عبادت کرنے والا ایک حسد کی بیماری کی وجہ سے اللہ کی بارگاہ میں مردود قرار دیا. حسد تھا. کیا حسد تھا؟ کہ میں بہتر ہوں، یہ بہتر نہیں ہے، اور مجھ پر اس کو فوقیت کیوں دی جا رہی ہے؟ میں بہتر ہوں، اس کو مجھ پر کیوں فوقیت دی جا رہی ہے؟ مٹی کا، میں آگ کا، جلا حسد کی آگ میں، اور انکار کیا سجدے سے کہ میں کیوں سجدہ کروں اسے، میں اس سے اچھا ہوں، میں اس سے بہتر ہوں، میں اس سے زیادہ صلاحیتوں کا رکھنے والا ہوں. پہلی بیماری حسد کی. اور دنیا میں سب سے پہلا گناہ زمین پر بھی حسد کا. آدم علیہ السلام کے دو بیٹے ہیں، قابیل و حابیل. ایک بچی کے مسئلے میں اختلاف ہوا، دونوں سے کہا گیا کہ دونوں اپنی اپنی قربانیاں رکھو اللہ کے سامنے، آگ آئے گی، جس کی قربانی کو وہ جلا دے، سمجھ جانا اللہ کو اس کی بات قبول ہے اور وہ اللہ کے نزدیک صحیح ہے. اور ادھر قابیل نے کچھ رکھا اور ادھر حابیل نے کچھ رکھا، حابیل کے مال کو آ کر آگ نے جلا دیا اور قابیل کا مال ویسے ہی پڑا کا پڑا رہ گیا. قرآن کہہ رہا ہے اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. ایک کی قربانی قبول ہوئی، دوسرے کی رد کر دی گئی. قال لاقتلنك، بس اسی پر کہ تیری کیوں قبول ہوئی، میری کیوں قبول نہیں ہوئی. اس کے حسد کے جذبے نے اس کو اس مقام پہ پہنچایا کہ کہنے لگا کہ میرے بھائی میں تو تجھے قتل کر ڈالوں گا. اس مقام پہ تجھے عزت کیوں ملی، مجھے عزت کیوں نہیں ملی، میں قتل کر ڈالوں گا تجھے. اور قتل کر بھی ڈالا. آخرکار قتل کر بھی ڈالا، اپنے سگے بھائی کو قتل کر ڈالا. وہاں سے سارا تباہی کا چشمہ پھوٹا ہے، خرابیوں کا چشمہ پھوٹا ہے. قتل، کبر، حقارت، بغض، دشمنی، عداوتیں، ان ساری خرابیوں کے پیدا ہونے کی بنیادی وجہ ہے اور بنیاد ہے حسد، تکبر حسد کی وجہ سے، حقارت حسد کی وجہ سے، کینہ حسد کی وجہ سے، بغض حسد کی وجہ سے، عداوتیں اور دشمنیاں حسد کی وجہ سے، نفرتیں حسد کی وجہ سے، پھر ایک دوسرے کے خلاف اور عزتوں کو اچھالنے کے لیے جھوٹ اور بہتان ترازیاں حسد کی وجہ سے، اور لوگوں کی عزتوں اور ٹوپیاں اچھالنے کی کوششیں حسد کی وجہ سے، یہاں تک کہ کسی کو مار دینا اور کسی کو اس کے مقام سے ہٹا دینا، اس کی بھی کوششیں صرف اور ایک صرف بیماری حرکت کر رہی ہوتی ہے حسد کی. یہ قتل تک پہنچ گیا اس حسد کی بیماری میں، یہ قتل تک پہنچ گیا حسد کی بیماری. اسے ساری بیماریوں کا، خرابیوں کا گویا منبع ہے حسد کی بیماری، ساری خرابیوں کی جڑ ہے حسد کی بیماری. تمنی زوال نعمہ، اللہ کے کسی بندے پر کوئی نعمت دیکھ کر جلنا کڑنا کہ کیوں ملا اسے. اس کے مقابل میں حکم دیا گیا تھا خوش ہو جاؤ، اللہ نے اسے کسی نعمت سے نوازا ہے، خوش ہو جاؤ، اللہ نے اسے دولت سے نوازا ہے، خوش ہو جاؤ، اللہ نے اسے حسن سے نوازا ہے، خوش ہو جاؤ، اللہ نے اسے مقام اور عزت سے نوازا ہے، تمہارا کیا جانے والا ہے خوش ہونے میں، کیا جانے والا ہے؟ اور پھر یہ اصول کی بات ہے، ضابطے کی بات ہے کہ حاسد کے حسد سے جس پر حسد کیا جا رہا ہے اللہ اس کو اس کی نعمت سے محروم نہیں کرتے، وہ تو باقی رہنے والی ہے، الٹا یہ جل جل کر اپنی زندگی تباہ کر لیتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کیے جانے والے اس حسد ہی کو اللہ نے کہا، اَمْ يَحْسُدُونَ النَّاسَ عَلَى مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ. کیا یہ لوگوں سے حسد اس لیے کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل خاص سے ان کو نوازا ہے، اب اللہ جس کو چاہے گا نواز دے گا، یہ حسد کرنے والے ہوتے کون ہیں؟ اور صاف اللہ کہہ رہے ہیں، فَقَدْ آتَيْنَا آلَ عِبْرَاهِيمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا. اے حسد کرنے والوں یاد رکھو، کل بھی ابراہیم اور ان کے خاندان پر حسد کرنے والے بہت تھے، لیکن ان کے حسد سے ابراہیم اور ان کے خاندان کا کوئی نقصان نہیں ہوا، بلکہ ہم نے ان میں نبوت اور رکھی، حکمت اور رکھی، بڑی بڑی سلطنتیں ابراہیم کے اولادوں کو عطا کی. حسد کرنے والے حسد کرتے رہ گئے اور یہ ترقی کرتے رہ گئے. قیامت تک کے انسانوں تم بھی سمجھو کہ تمہارا بھی یہی حشر ہوگا، تم بس چلتے ہی رہ جاؤ گے، حسد کرتے ہی رہ جاؤ گے.
اور جسے ہمیں نوازنا ہے ہم نوازتے چلے جائیں، کیونکہ تم اللہ کے مقابلے میں جا رہے ہو، تم اللہ سے ٹکر لے رہے ہو، تم اللہ کی تقسیم پہ سوال اٹھا رہے ہو. کس کی مجال کے جو اللہ کی تقسیم پہ سوال اٹھائے، اور کس کی مجال جو اللہ کے دیے ہوئے پر اعتراض کرے، اور کس کی مجال، اور ہزار مرتبہ ایسی مجال کرنے والے کو ڈرنا چاہیے کہ جو مجھے ملائے کہیں اللہ اس سے بھی مجھے محروم نہ کر ڈالے. کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے کہا تھا، ایاکم والحسد، میری امت حسد سے بچنا، بہت بچنا. فإن الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب، حسد کی بیماری نیکیوں کو ایسے تباہ کر دیتی ہے جیسے سوکھی لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے، ختم کر دیتی ہے. حسد سے بچو. اور اشارہ دیا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، دب الیکم داء الامم قبلکم، کہ تم سے پہلی امتوں کی بیماریاں تم میں بھی سرایت کر گئی ہیں اور کر جائیں گی. اور فرمایا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ بیماری حسد اور بغض کی بیماری ہے، وہ بیماری حسد اور بغض کی بیماری ہے. اور پھر فرمایا، ہی الحالقہ، اے میری امت یاد رکھو، یہ مونڈ دینے والی ہے، مونڈنے والی. اور کہا تھا، یہ ایسا استرا ہے، ایسا استرا ہے، یہ بالوں کو نہیں مونڈے گا، بلکہ یہ ایسا استرا ہے جو دین کو مونڈ ڈالے گا، کہ دین مونڈ جائے گا اس کی وجہ سے، کیونکہ اس کا نتیجہ نکلے گا. جہاں آدمی حسد میں ہے وہیں پر آدمی بغض میں جائے گا، وہیں پر آدمی کینے پہ جائے گا، اور جہاں آدمی بغض و کینے پہ جائے گا وہیں پر بہتان اور تہمتوں پہ پہنچے گا، وہیں پر آدمی الزام تراشیوں پہ پہنچے گا، وہیں پر آدمی عزتیں گھٹانے کی فکر میں لگے گا، اور ساری زندگی اپنی کھپائے گا کسی ایسے شخص کے پیچھے جس کو اللہ نے کوئی نعمت سے نوازا ہے. صاف کہا تھا کہ یہ تمہیں تباہ کر دے گی، تمہارے دین کو تباہ کر ڈالے. ہمارے معاشرے میں یہ غلط فہمی ہے، عجیب، کہ آدمی اللہ کا قرب اور جنت عبادتوں سے حاصل کرے گا. میں آپ سے بہت صاف لفظوں میں کہوں کہ بعض دفعہ اندر کی بیماریاں بڑی بڑی عبادتوں کے باوجود آدمی کو جہنم میں پہنچائیں. بڑی بڑی بات کہ حسد سے بچ جانا ایک ایسی بیماری، ایسی بنیادی علام، ایسی بنیادی صفت ہے، اور حسد سے بچ جانا ایک ایسی نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کم عبادتوں کے باوجود ایسے شخص کے لیے جنت کے فیصلے کرے گا. کم عبادتوں کے باوجود، کم ریاضتوں کے باوجود، کم مجاہدوں کے باوجود، کم ذکر و شکر کے باوجود، کم تہجد اور کم نوافل کے باوجود، دل اگر حسد سے پاک ہے، دل اور حسد کینے سے پاک ہے، تو اللہ ایسوں کے لیے کیا آخرت دنیا میں جنتوں کے اعلانات کر دیں گے؟ تو یہ بہت خطرناک چیز ہے. اس سے اپنے آپ کو بچانا ایک ایک امت کے فرد کی ذمہ داری ہے، کیونکہ اس سے معاشرہ، امت پناہ تباہ ہوتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يجتمع فی قلب عبد الایمان والحسد، کسی بندے کے دل میں ایمان اور حسد ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے. حسد آئے گا تو ایمان نکلے گا، ایمان آئے گا تو حسد نکلے گا. کیونکہ ایمان کہتے ہیں اللہ کے فیصلوں پہ راضی رہنے کو، ایمان کہتے ہیں اللہ کے یقین کو، ایمان کہتے ہیں اللہ کے کرتا دھرتا سمجھنے کو، ایمان کہتے ہیں اس دنیا میں جس کو جو کچھ ملا ہے وہ اللہ کی تقسیم پہ ملا ہے، اس فیصلے کو دل میں بٹھانے کو. جب آپ اسی پر اعتراض کر رہے ہو کہ اس کو یہ غلط ملا، اس کو یہ صحیح ملا، اس کو یہ ایسا ملا، اس کو وہ ویسا ملا، تو گویا آپ ایمان ہی پر اعتراض کر رہے ہیں، اللہ پر اعتراض کر رہے ہیں. یہ حضور نے فرمایا، نسائی شریف میں روایت ہے کہ کسی دل میں ایمان و حسد ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے. جس کے دل میں کسی کے تعلق سے حسد پیدا ہو رہا ہے تو وہ سمجھ لے کہ اس کا ایمان کسی باریک راستے سے باہر نکل رہا ہے، اور اگر کسی کے دل میں ایمان آ رہا ہے تو وہ سمجھ لے کہ اس کے دل سے حسد کہیں نہ کہیں دور جائے گا، تبھی ایمان اندر آ پائے گا. ایک دل میں یہ دو چیزیں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتی. جیسے آگ و پانی ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے، ایسے ہی دونوں چیزیں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتی.
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لا یزال الناس بخیر ما لم یتعاصدوا، لوگ برابر خیر پہ رہیں گے، لوگ برابر بھلائی کی زندگی گزارتے رہیں گے، لوگوں کے ساتھ اللہ کا برابر خیر کا معاملہ ہوتا رہے گا جب تک کہ ایک بیماری ان کے اندر جنم نہ لے لے، اور وہ بیماری ہے حسد کی۔ جب آپس میں ایک دوسرے پر حسد کرنے لگیں گے تو اللہ بھی ان کو خیر سے محروم کرے گا اور یہ بھی خیر سے ہٹ جائیں گے۔ کہ حسد اتنی خطرناک چیز ہے کہ حسد سے اپنے آپ کو اور اپنے معاشرے کو اور خود کو بچائیں، یہ تباہی ہے اور خطرناک تباہی اس کی وجہ سے آتی ہے، زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں۔ بڑی عجیب روایت ہے تلبیس ابلیس میں، نوح علیہ السلام کے زمانے میں جب طوفان آیا تو اس وقت نوح علیہ السلام نے سارے جانوروں کو اور انسانوں کو جو ان کے ماننے والے تھے وہ اپنی کشتی میں سوار کیا، دیکھا کشتی کے کنارے پر ایک بوڑھا بیٹھا ہوا ہے جس کو پہچان نہیں پا رہے کون ہے۔ نوح علیہ السلام نے کہا، بھائی تو کون ہے؟ تو کہنے لگا، میں شیطان ہوں، اللہ کے عذاب سے مجھے بھی ڈر لگ رہا ہے، اور تیری اس کشتی میں میں جو سوار ہوا ہوں وہ اس لیے کہ یہ جو باقی کے ہیں ان کے اندر شکوک و شبہات پیدا کروں اور ان کے اندر ایسی چیزیں ڈالوں جس سے یہ آپس میں لڑیں۔ کچھ نکل یہاں سے، تو یہاں کیا کر رہا؟ کہا، نہیں نہیں مجھے یہاں رہنے دو، میں پانچ چیزیں ایسی ہیں جس سے انسانوں کو تباہ کرتا ہوں، ان میں کی تین چیزیں تمہیں بتا دوں گا، اس کے عوض مجھے اس کشتی میں رہنے دو۔ وہی آئی ازنو علیہ السلام، اس سے کہو ان تین چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، جو دو چیزیں جو تو چھپانا چاہ رہا تھا وہ بتا دے گا تو اس میں رہنے دیا جائے۔ نو علیہ السلام نے کہا، ان پانچوں میں سے تین کی ہمیں ضرورت نہیں، وہ دو جو تو بتانا نہیں چاہ رہا ہے جس کی بنیاد پر تو نے لوگوں کو تباہ کیا ہے اور لوگ تباہ ہوتے ہیں، ہمیں تو بس وہی دو بتا دے۔ وہ کہنے لگا، نو وہ دو بیماریاں ہیں، ایک بیماری وہ ہے جس کی وجہ سے میں جنت سے نکالا گیا، اور دوسری بیماری وہ ہے جس کی وجہ سے آدم جنت سے نکالے گئے۔ یہ دو بیماریاں، ایک بیماری حسد کی، حسد کی وجہ سے میں جنت سے محروم ہوا، اور دوسری بیماری ہے لالچ کی، اس کی وجہ سے آدم جنت سے محروم ہوا۔ الحسد والحرص، یہ دو بیماریاں ہیں جس میں ڈال کر میں نے اکثروں کو جہنم پہنچایا، اکثروں کو۔ اپنا بہکانے کا بنیادی فن اس نے بتا دیا، اس پر میں بہکاتا ہوں لوگوں، یہ اصل بنیادی جڑ ہے میرے بہکاوے کی، یہ لوگوں کے تعلق سے دلوں میں حسد پیدا کرتا ہوں، اسے یہ کیوں ملا، اس کے کیوں نام ہو رہا، اس کی کیوں عزت ہو رہی، اس کو کیوں کامیابی مل رہی، اس کو کیوں ترقی مل رہی، اس کا کاروبار کیوں اچھا چل رہا، اس کی بچیاں دیکھو کتنی اچھی گھروں میں رہ رہی ہیں، اس کے بچے دیکھو کتنی اچھی جاب کر رہے ہیں، دیکھو ان کا تو اب گھر بھی بن گیا، دیکھو بچے بھی اب شاندار ہو گئے، دیکھو ان کے پاس گاڑی، دیکھو ان کے پاس فلاں، دیکھو اس کے پاس یہ، دیکھو اس کو تو انعام بھی مل گیا، دیکھو اس کو تو ایوارڈ بھی مل گیا۔ کیا کچھ نہیں ہے جس پر آدمی اندر ہی اندر جلتا رہتا ہے، اس کے ساتھ کیوں، اس کے ساتھ کیوں، اس کے ساتھ کیوں، اور کوشش کرتا ہے اپنی زبان سے کسی بہانے سے کہ ملنے والی اس نعمت پر کوئی الزام لگانے کہ اندر کی خرابی ہے جو زبان کو بے قابو کرتی ہے کسی کی تعریف کے سننے کے وقت۔ ارے ان کے پاس تو بہت مال ہے، پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے، چھوڑ دیا، پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے، کاروبار کا طریقہ پتہ نہیں کیا ہے، تمہارا کیا جانے والا تھا، تم کہتے اللہ کا شکر ہے، کس نے پوچھا تھا کہاں سے آیا ہے۔ یہ جو زبان کا جملہ نکل رہا ہے، یہ جملہ بتا رہا ہے کہ اندر حسد کی بیماری بیٹھی ہوئی ہے، برداشت نہیں ہو رہا، برداشت نہیں ہو رہا۔ ارے ان کی تو بہت تعریف ہو رہی ہے، ہاں لیکن وہ تو ایسے ہیں، برداشت نہیں ہوا آپ کو۔ ارے ان کا بچہ تو ایسا ہے، ہاں لیکن دوسرا بچہ تو ایسا ہے، برداشت نہیں ہوا، برداشت نہیں ہوا۔ اور یہی وہ برداشت کا نہ کرنا حسد ہے، اس میں آدمی تباہ ہو جاتا ہے، برباد ہو جاتا ہے، تباہی اور بربادی کے ایسے دہانوں پہ پہنچتا ہے کہ بعض دفعہ دنیا بھی تباہ ہوتی ہے اور بعض دفعہ آخرت بھی تباہ ہو جاتی ہے۔ تو نوح علیہ السلام سے شیطان نے کہا کہ دو ہیں، دو بیماریاں ہیں جس میں ڈال کر میں آدم کی اولادوں کو جہنم پہنچاتا ہوں، ایک ہے حسد کی بیماری اور دوسرا ہے حرص اور لالچ کی بیماری۔ اس سے ہوتا ہے
اس سے تباہ ہوتی ہے انسانیت. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کافی تھے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین بھی اس سلسلے میں سخت ترین باتیں کہتے تھے کہ ڈرو حسد سے، ایک دوسرے پہ جلنے سے، کینے سے، ملنے والی کسی نعمت پر اس جذبے سے کہ یہ اس کے پاس سے ہٹ جائے، اچھی بات نہیں ہے، بہت بری بات ہے، بہت بری بات ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، فرماتے تھے کہ اصول الشر ستہ، ساری خرابیوں کی جو بنیادیں ہیں وہ چھ چیزیں ہیں، اس میں سے تین تو بنیاد ہے اور چار اس کی شاخیں ہیں، تین شاخیں ہیں، تین بنیاد ہیں. کہا جو بنیاد ہے سارے شر کی، جو بنیاد ہے ساری خرابیوں کی، وہ تین چیزیں جو جڑ ہیں، پایا ہے، یہ تین پلر ہیں ساری خرابیوں کی جڑ، ساری خرابیوں کی بنیاد. الحرص والحسد والحب الدنیا، یہ تین بیماریاں ہیں، ایک ہے حسد، دوسرے لالچ، اور تیسرے دنیا کی محبت. دنیا میں جتنی خرابیاں تمہیں نظر آئے گی یہ تین بنیادیں اس کے پیچھے نظر آئیں گی، یا حرص ہے، یا حسد ہے، یا دنیا کی محبت ہے، یا حرص ہے، یا حسد ہے، یا دنیا کی محبت ہے. اور پھر فرماتے تھے کہ اس کی تین شاخیں ہیں، اس کی تین شاخیں ہیں، تو وہ بھی اس کے نتیجے میں ظاہر ہوتی ہیں، وہ بھی اس کے نتیجے میں باہر آتی ہیں، اور دیکھو جن کے اندر نظر آ رہی ہیں تو سمجھ جانا وہ بھی ان میں سے کسی تین بیماریوں کا اندر سے شکار ہے، کہ حب الریاسہ وحب الثناء وحب الفخر، تین چیزوں کا. آدمی کو بڑا بننے کی چاہت، بڑا بننے کی چاہت، کوئی میری تعریف کرے اس کی خواہش، اور اپنے فخر کو ظاہر کرنے کی خواہش، اپنے باتوں کو فخریہ بیان کرنے کا مزاج، یہ ہے ان تین جڑوں کا، یہ ہے پھل جو ادھر نکلتا ہے، ظاہر ہوتا ہے. اور یہی چھ بیماریاں ہیں جو بیماریاں ساری کی ساری دنیا کی خرابیوں کی جڑ ہیں، کہیں خرابی حسد کی وجہ سے، کہیں خرابی حرص کی وجہ سے، کہیں خرابی مال کی محبت کی وجہ سے، کہیں خرابی بڑا بننے کا شوق ہونے کی وجہ سے، کہیں خرابی اپنی تعریف کی چاہت کی وجہ سے، کہیں خرابی اپنی بڑائیاں بگاڑنے کی وجہ سے. دیکھو ساری دنیا کے اندر خرابیاں ان کے علاوہ اور کسی بنیاد پر آپ کو نظر نہیں آئیں، صحیح ہی ہیں، تو اس میں بھی بنیاد کی حیثیت حسد کی ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جسے کہتے ہیں کہ بنیاد کی حیثیت حسد کی ہے. اس لیے میرے دوستوں یہ بہت خطرناک ترین بیماری ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جسے کہہ رہے ہیں کہ یہ موڑ دینے والی بیماری ہے، اور میں کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ استرا نہیں ہے جو سر کے بالوں کو موڑے گا، بلکہ یہ وہ استرا ہے جو دین کو موڑ ڈالے گا، کچھ نہیں بچے گا آدمی کے پاس، سب تباہ ہو کے رہ جائے گا، سب تباہ ہو جائے گا. اس لیے اپنے آپ کو حسد سے بچانا، اپنے آپ کو حسد سے بچانا، کیونکہ بعض دفعہ بڑی بڑی نیکیاں، بڑی بڑی نیکیاں پیچھے رہ جاتی ہیں، اور بعض دفعہ ان خرابیوں پر اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھ لینا آدمی کو جنت میں پہنچا دیتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس لگائے ہوئے ہیں اور صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ابھی ایک آدمی آئے گا وہ جنتی ہے، ابھی ایک آدمی آئے گا جنتی ہے. سارے صحابہ دیوار دروازے کی طرف رخ کر کے بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں کون آتا ہے، کون آتا ہے. ایک صحابی آئے وضو کر کے، وضو کا پانی ان کا ٹپک رہا، ہاتھ میں چپل لیے ہوئے مسجد میں آ رہے ہیں. دوسرے دن ایسے ہی حضور کی مجلس لگی ہوئی اور حضور نے کہا ابھی ایک بندہ آئے گا وہ جنتی بندہ ہے. پھر دیکھا کہ وہی جو کل آئے تھے وہی آ جا رہے ہیں. تیسرے دن حضور کی مجلس لگی ہوئی ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا ابھی ایک بندہ آئے گا وہ جنتی ہے. پھر تیسرے دن لوگوں نے انہی کو دیکھا، عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور ان صحابی کے پاس جن کا نام سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچے، کہا سعد میرے ابا کے ساتھ میرا جھگڑا ہو گیا ہے، دو تین دن تمہارے گھر میں رہ سکتا ہوں؟ اور نیت تھی کہ گھر میں رہ کر رات کے ان کے عمل دیکھوں کہ رات میں ایسا کیا کرتے ہیں جس پر حضور نے انہیں جنتی کہا ہے.
ان کے گھر میں کہا بھائی آ جائیے، مرحبا ہے، تشریف لائیے. رات میں خود سونے کا ناٹک کر کے دیکھتے رہے ان کو کہ یہ میرا میزبان کیا کرتا ہے، اور دیکھ رہے ہیں کہ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشاء کی نماز پڑھ کے گھر پہ آتے ہیں، کوئی وظیفہ کوئی نماز نہیں، اپنا بستر بچھاتے ہیں اور سو جاتے ہیں. رات میں کبھی نیند ہوشیار ہوتی ہے، اللہ اکبر کہہ کر پھر کروٹ بدل کے اور سو جاتے ہیں، فجر کی اذان پہ اٹھتے ہیں اور نماز مسجد میں جاتے ہیں. پہلا دن یہی، دوسرا دن یہی، تیسرا دن یہی، تین دن ہو گئے، رات میں کوئی عمل ہی نظر نہیں آ رہا. یہ تہجد پڑھتے ہوں گے، کوئی خاص نماز، کوئی خاص وظیفہ، کچھ نہیں. یہ تو سوتے ہیں عشاء کے بعد، اٹھتے ہیں فجر پر. تیسرے دن جانے لگے اور کہنے لگے کہ سنو سعد، میرے والد سے میرا کوئی جھگڑا نہیں ہوا تھا، وہ تو بات یہ تھی کہ تین دن مسلسل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی جو شخص آئے گا وہ جنتی ہے، اور تینوں دن تم آئے تھے، میں صرف اس لیے آیا تھا کہ دیکھوں تمہارا کون سا عمل ہے جس پر اللہ کے نبی نے تمہیں جنتی کہا، تاکہ میں بھی اس عمل کا کرنے والا ہو جاؤں. جیسا عجیب جذبہ تھا، یہ ہے جذبہ اصل، کہ اللہ کسی کو کوئی نعمت دے تو یہ نیت کرو کہ اللہ مجھے بھی مل جائے، اس کے اندر اور ترقی ہو، اللہ مجھے بھی مل جائے. کیسے اسے ملی؟ وہ اعمال کرنے والا میں بھی بن جاؤں، اس کو بھی ملے مجھے بھی ملے، اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی تھوڑی ہے. یہ جذبہ. وہ کہنے لگے بھائی یہی جو تین رات تو نے مجھے دیکھا ہے میری زندگی بھر کا معمول ہے، ایسا نہیں کہ کوئی تھکن کی وجہ سے، کوئی کام کی مصروفیت کی وجہ سے میں رات میں کچھ نہیں کر رہا تھا، یہ تمہاری وجہ سے میں رات میں سویا ہوا تھا، بس جیسے میں چاہے تم نے ان تین دن راتوں میں دیکھا ہے بس وہی راتیں میری ہمیشہ کی ہیں. عبداللہ ابن عامر ابن العاص جانے لگے تو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بھائی ادھر آؤ، یہ تو سارا میرا وہی عمل ہے جو تم نے دیکھا ہے، البتہ میرے اندر ایک خاص صفت ہے، شاید اس کی وجہ سے حضور نے جنتی کہا. تو کیا ہے وہ، کیا صفت ہے اور کیا کوالٹی ہے جس کو تم کہہ رہے ہو کہ شاید اس پر حضور نے جنتی کہا؟ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ میرے اندر ایک خاصیت یہ ہے کہ میرا دل سارے مسلمانوں کے تعلق سے صاف ہوتا ہے، اور اللہ کسی مسلمان اور کسی انسان کو کوئی نعمت دیتا ہے تو میں اس پر حسد نہیں کرتا. عبداللہ ابن عمر چیخ اٹھے، ای واللہ خدا کی قسم یہی صفت ہے اور یہی کوالٹی ہے جس پر حضور نے تجھے جنتی کہا ہے. بہت کم لوگ ہیں جو اس کو قابو میں لا پاتے ہیں کہ جنتی، دنیا میں جنت کی بشارت نمازوں اور تہجدوں پر نہیں تھی، دنیا میں درجات کی بشارت دل کو پاک و صاف کرنے پہ مل رہی تھی. حسد سے پاک دل ہے، کینے سے پاک دل ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں جنتی آئے گا تمہارے پاس ابھی، جنتی آئے گا تمہارے پاس ابھی، جنتی آئے گا تمہارے پاس ابھی. تو ایک تو حسد ہے، یہ بہت تباہ کر دینے والی بیماری ہے. کہ کیا ہے فرق کو سمجھیں، پھر سے میں دہراتا ہوں کہ ایک حسد تو حرام ہے اور ایک حسد جائز ہے. ایک حسد جائز ہے جس کو غبطہ، اور دوسری اردو میں اور اگر میں اسے آسان کروں تو اسے کہتے ہیں رشک کرنا، حسد نہیں رشک کرنا. ایک تو حسد ہے، تو کیا ہے تمنی زوال النعمہ، کہ کسی کو اللہ نے کوئی نعمت دی ہے تو یہ تمنا کرنا کہ مجھے ملے نہ ملے اس سے وہ نعمت ہٹ جائے، اس کو کیوں ملی اس کو نہ ملے، یہ ہے. اس کے لیے کوشش کرنا، اس کے لیے باغور کرنا، یہ سب اس میں شامل ہے. یہ حرام ہے اور اتنی خطرناک حرام ترین چیز ہے کہ شیطان کے تباہ کرنے کا پہلا ڈاؤ یہی ہے، وہ انسانوں کو اس پر تباہ کرتا ہے. اور ایک ہے رشک، ایک ہے رشک، جب وہ کیا ہے وہ جائز ہے، بلکہ وہ تو مطلوب ہے. وہ رشک یہ کیا ہے کہ اللہ نے کسی کو کسی لائن سے نعمت سے نوازا، مال سے، علم سے، طاقت سے، دوسری دنیا کی سخاوت سے، کسی نعمت سے نوازا ہو، یہ نیت کرنا کہ یا اللہ تو نے جس نعمت سے اسے نوازا ہے مجھے بھی اگر وہ ملتی تو جیسے یہ تیری فرما برداری اس نعمت میں کر رہا ہے میں بھی تیری فرما برداری ویسے ہی کرتا. حضور نے کہا تھا لا حسد الا فی سنتین، کہ حسد جائز نہیں مگر دو چیزوں میں، یہی رشک جائز نہیں مگر دو چیزوں میں.
رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته فهو ينفق بها، کہ ایسا شخص جس کو اللہ نے مال خوب نوازا ہے اور وہ اس مال کو اللہ کے راستوں میں خرچ کرتا رہتا ہے، اب آپ دعا کر رہے ہو کہ یا اللہ مجھے بھی یہ مال ملے، یہ میرے بھائی کے پاس رہے، اس میں کمی نہ آئے، اللہ اس میں اور ترقی دے، مجھے بھی اللہ مال دے، میں بھی خیر کے کاموں میں اسے خرچ کروں گا، یہ جائز ہے. وَرَجُلٌ آتَاهُ اللَّهُ عِلْمًا، اور ایک وہ جس کو اللہ تعالیٰ علم عطا فرمائے اور وہ اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچا رہا ہے، وہاں اجازت ہے کہ اللہ سے مانگو کہ یا اللہ یہ علم مجھے بھی ملتا تو میں بھی لوگوں کو اس علم سے فائدہ پہنچاتا. کہ یہ رشک جائز ہے، یہ رشک تو جائز ہے، لیکن یہ کہ اس سے پاس سے ہٹ جائے، اس کو نہ ملنے پائے، مجھے مل جائے، اس تک نہ جائے، میں اس کے قابل نہیں ہوں، تو کم از کم اس کو بھی نہ ملے، مجھے بھی نہ ملے، کسی اور طرف چلے جائے. ہم نے کتنے مسائل امت کے اپنوں کو ضائع کیا اس جذبے کی وجہ سے، کہ نہیں صاحب میں تو لڑوں گا اس سے، کیوں میں نہیں تو یہ بھی نہیں، کسی تیسرے کو دشمن کو چلا جائے لیکن اس کو نہیں جانا چاہیے. کتنے ایسے جذبے ہمارے پاس موجود ہیں، کتنے ایسے واقعے ہمارے پاس موجود ہیں، کتنے ایسی کہانیاں ہمارے پاس موجود ہیں. اس کے لیے کیا کچھ نہیں انسان کرتا، تہمتیں لگاتا ہے، بہتان ترازیاں کرتا ہے، الزام کی بارشیں کر دیتا ہے، جھوٹ بک بک کر کسی کو تباہ کرنے کے لیے کیا کچھ کوششیں نہیں کر دیتا، اور بھول جاتا ہے کہ دنیا کا نظام انسان کی کوششوں سے نہیں چل رہا، اللہ تعالیٰ کے فیصلوں سے چلتا ہے. کوئی عزت پاتا ہے اللہ کے دینے سے، کوئی ذلیل ہوتا ہے اللہ کے دینے سے. اس لیے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ شر میں، برائیوں میں سب سے بری برائی اگر کوئی ہے تو وہ حسد ہے. ان اقبح الشر الحسد، معاویہ رضی اللہ عنہ کا جملہ ہے کہ سب سے برا شر اور سب سے خطرناک شر وہ حسد ہے. اور سنو اے لوگوں، حاسد، حسد کرنے والا جس پہ جلتا ہے اس کا کچھ نقصان کرنے سے پہلے خود اپنے آپ کو تباہ کر دیتا ہے. جاؤ مارکیٹوں میں جا کر دیکھو، کسی کا کاروبار اچھا چل رہا، صرف اس کو نیچے گرانے کے واسطے خود نقصان پہ کاروبار کرتے ہیں، وہ تو اپنی جگہ پہ رہتا، ان کا دیوالیہ نکل جاتا ہے. دیکھو کہانیاں، تباہیاں. کسی کی عزت اچھی ہو رہی ہے، اس پر کیچڑ اچھالتے ہیں، اور معاشرے میں اللہ تعالیٰ اچھالنے والے کا نام خراب کرتا ہے، اس کی عزت باقی رہتی ہے. اللہ کا نظام ہے. چونکہ ضابطہ ہمیں شروع میں عرض کر رہا تھا کہ حسد کرنے والا انسان سے نہیں لڑ رہا ہوتا ہے، حسد کرنے والا انسان کے بنانے والے اللہ سے لڑ رہا ہوتا ہے، اللہ سے لڑ رہا ہوتا ہے، اللہ کی مخالفت پر ہوتا ہے. اور جو اللہ سے لڑے جیتے گا کون؟ اللہ جیتے. علاج کیا ہے؟ علاج کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج بھی دیا. کیونکہ یہ جذبہ فطری ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میرا دل پاک ہے. نہیں صاحب، پیدا ہوگا انسان ہو، جس طرح سردی بخار کا آنا ایک لازمی انسان ہونے کا حصہ ہے، زندہ ہونے کا حصہ ہے، ایسے ہی انسان ہو، زندہ ہو، تو یہ خرابیاں پیدا ہونا ایک انسان ہونے کا عام حصہ ہے. اس بیماری کا آ جانا بری چیز نہیں ہے، اس کو باقی رکھ کر اس پر زندگی کو آگے بڑھانا یہ خطرناک ہے. خیالات آتے ہیں. سے پہلا سب سے آسان علاج ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جسے کہا تھا، انظروا الى من هو فوقكم ولا تنظروا، انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم. اے لوگوں، دنیا کے معاملوں میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو، اپنے سے اوپر والوں کو مت دیکھا کرو. کوئی تمہیں تمنے سے اوپر والا نظر آئے تو کبھی نظر کو پھرا کر اپنے سے نیچے والے کو بھی دیکھ لینا، یہ اندر کا نفسیاتی علاج ہو جائے گا. کہ جس رب نے اسے نوازا ہے تو اللہ کا شکر ہے، اس سے تو زیادہ مجھے اچھا بنایا ہے. کہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو تاکہ تم شکر پر رہو، حسد پہ نہ جاؤ. پہلا علاج ہے، جہاں کسی کی کسی نعمت سے دل میں برا خیال پیدا ہو، وہیں پر کسی ایسے کو دیکھ لیں جو ہم سے نیچے اس نعمت کے معاملے میں، اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ یا اللہ، اللہ تیرا شکر ہے کہ اس جگہ تو نہیں رکھا تو نے کم از کم مجھے، ورنہ تو قادر تھا کہ یہاں سے پکڑ کر یہاں پھینک دیتا مجھے. اسے نیچے والے کو دیکھو، پہلا علاج. اور دوسرا علاج ہے، جس کے دل میں، جس کے تعلق سے دل میں برے خیالات آئیں، حسد کے جذبات پیدا ہوں، تنہائیوں میں ہاتھ اٹھا اٹھا کر
اس کے لیے دعائیں کر دو. بہت کڑوا گھونٹ ہے. 100 رکعتیں پڑھ لینا آسان ہے, 1000 نوافل پڑھ لینا آسان ہے, لیکن جس کے تعلق سے دل میں برے خیال ہیں اس کے لیے ہاتھ اٹھا کر کہنا کہ یا اللہ اس کو اچھا رکھ اور اس کی نعمتوں میں اور اضافہ کر, خدا کی قسم کھا کر کہی جا سکتی ہے 100 رکعت پر بھاری ہے یہ چیز. بہت مشکل چیز ہے, بہت مشکل چیز ہے کہ ہاتھ اٹھے اور زبان پر اس شخص کے لیے جملے نکلے جس کے تعلق سے دل میں حسد ہے. بہت مشکل ہے. لیکن آدمی اگر کر گزرے, آدمی اگر کل گزرے تو اس حدیث کی بنیاد پر سعد رضی اللہ عنہ کو حضور نے کہا تھا جسے دنیا میں جنتی دیکھنا ہے تو سعد کو دیکھ لے. گویا اشارہ دے رہے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بیماری پر قابو پانے والا گویا دنیا میں جنتی ہے, دنیا میں جنتی ہے. تو یہ صرف معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے, زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں, چین سکون غارت ہو جاتا ہے. اس لیے بنیاد ہے اپنے سے نیچے والے کو دیکھو, اور جس کے تعلق سے یہ جذبے پیدا ہوں اس کے لیے دعا کرو. کیا دعا کرو؟ یا اللہ اس کی نعمت میں اور اضافہ کر دے. تیسرا علاج ہے تنہائی میں تو اس کے لیے دعا کرو, اور تیسرا علاج ہے مجمع میں اس کی اور تعریف کرو. دیکھو پھر شیطان پھٹک نہیں پائے گا کسی ایسے شخص کے لیے اور کسی ایسے جذبے کے ساتھ دوسری مرتبہ اس انسان کے پاس کہ بھائی یہ تو الٹا کر رہا ہے, میں تو اس کو جلا رہا ہوں, یہ اس کے باہر نکل کر اور تعریف کر رہا ہے. کیونکہ لڑنا انسان سے نہیں ہے دوستوں, لڑنا تو شیطان سے ہے, کیونکہ وہ قسم کھا کے آیا ہوا ہے کہ جہنم میں پہنچاؤں گا اسے. تو لڑنا اس سے ہے, اور اس سے لڑائی کا طریقہ یہ ہے کہ جہاں وہ حملہ کرے اس لائن کا حسد کا وہاں پر علاج ہے کہ نیچے والے کو دیکھ, دعا کر, اور جس کے تعلق سے خیال غلط آیا ہے مجمع میں نکل کر اس کی اور تعریف کر. آئندہ شیطان اس بیماری میں مبتلا کرنے کو 10 مرتبہ سوچے گا کہ یہ تو الٹا کرتا ہے, یہ تو الٹا کرتا ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب حدیثوں سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے یہ اشارے علاج کے طور پہ ملتے ہیں کہ یہ بہت اہم ترین موضوع ہے.